इतना भी कम से कम जुमा पेटी जब हमारे सामने आती है ना, तो कम अज़ कम एक मज़दूर इंसान भी 10 रुपये तो उसमें खुशी के साथ डाल सकता है। क्योंकि आप देखिए, जब सुबह वही मज़दूर मज़दूरी में जाने के लिए निकलता है तो सबसे पहले पान ठेले में जाता है, 30 रुपये का खर्रा वहाँ से ख़रीदता है, और कोई बीड़ी सिगरेट का शौकीन है तो बीड़ी का कट्टा वो ले लेगा। और हमारे जो नौजवान हैं, जो जिनकी ऑफिशियल लाइफ है, तो वो अपने घर से निकलेंगे, मोहल्ले के पान ठेले में जाएंगे, पहले 2 सिगरेट फूकेंगे, उसके बाद फिर वहाँ से ऑफिस के लिए बढ़ेंगे, फिर उनका ब्रेक का टाइम होगा, ब्रेक के टाइम में बाहर निकलेंगे, फिर चाय पीएंगे, फिर 1-2 सिगरेट खुद ने फूका, 1-2 दोस्तों को पिला दिया। तो ऐसा 100 रुपये का, कम से कम 100 रुपये का तो डेली का उनका पान ठेले का बिल हो जाता है। तो अगर मंथली आप देखेंगे तो इनका मंथली हो जा रहा है 3000 रुपये, सिर्फ शौक का, सुबह से लेकर दोपहर तक सिर्फ पान ठेले का खर्चा। तो हमें चाहिए गरीब से गरीब तर आदमी भी जब नमाज जुमा के लिए मस्जिद में जाए तो कम से कम वो गरीब से गरीब आदमी भी जो है 10 रुपये ज़रूर जुमा पेटी के अंदर डाले। ये 1-2 रुपये वाला काम छोड़ दें। आज तो भिखारियों को आप 50 पैसे दे दें, 1 रुपये दे दें तो वो मना कर देते हैं, झिड़क देते हैं। तो हम खाने खुदा में डाल रहे हैं, मस्जिद की पेटी में डाल रहे हैं। तो गरीब से गरीब आदमी भी 10 रुपये डाले, और जो मिडिल क्लास के लोग हैं उनकी और हमारी और आपकी भी जिम्मेदारी बनती है कि कम से कम 100 रुपये डालें। 100 नहीं होता तो 50 रुपये तो हमें मस्जिद की पेटी में डालने ही चाहिए, क्योंकि ये हमारा दीनी फरीज़ा है। दीनी फरीज़ा ऐसे कि अगर हम अपनी इबादत गाहों की हिफाजत नहीं करेंगे, हम अपनी इबादत गाहों का ख्याल नहीं करेंगे तो फिर कौन करेगा। इमाम खुशहाल होगा तो कौम खुशहाल होगी, इमाम खुशहाल होगा तो जाहिर सी बात है वो पूरी तवज्जो आपकी इस्लाह पर करेगा। जब आपकी इस्लाह होगी तो यकीनन आपके दीनी मामलात भी बहुत उम्दा होंगे और दुनियावी मामलात भी उम्दा होंगे। तो रही बात ये 5-7 हज़ार रुपये देने से पहले कौम को ये सोचना चाहिए कि आज रेहड़ी में जाने वाला मज़दूर जो चौक के ऊपर बैठता है मज़दूरी के लिए, तो उसकी मज़दूरी भी 500 रुपये पर डे के हिसाब से, और टाइमिंग देखिए उसका कि वो आएगा 10 बजे और 5 से 6 बजे के दरमियान में वो वापस हो जाएगा। और इमाम तो वो हैं जो 24 घंटे फजर से लेकर इशा तक, और फिर रात में भी अगर मोहल्ले के कोई प्रोग्राम वगैरह हो तो वो भी उसकी जिम्मेदारी होती है। 24 घंटे कौम के बीच में रहता है, और 5-7 हज़ार रुपये हम जो, या 8 हज़ार रुपये, 10 हज़ार तक भी जो नजराना उनको दे रहे हैं ना, तो एक तरीके से ये जुल्म है और इससे हमें बचना चाहिए। कम से कम मौजूदा दौर में 15 से 20 हज़ार रुपये सैलरी स्टार्टिंग की होना चाहिए। और जिस तरीके से आप देखते होंगे, आप भी इसी दुनिया में रहते हैं, हम भी रहते हैं, कि लोगों का मकान हो या दुकान हो, कोई भी चीज़ रेंट पे दी जाती है तो 11 महीने का एग्रीमेंट होता है। 11 महीने के बाद इतने % जो है आपका जो है रेंट बढ़ा दिया जाएगा। तो अइम्मा इकराम के ताल्लुक से भी कौम को सोचना चाहिए कि सालाना महंगाई बढ़ती है, सालाना महंगाई बढ़ती है, इंसान की ज़रूरतें बढ़ती जाती हैं। तो उसके एतबार से हमें भी जो है अपनी फ़िक्र को ऐसी बनानी चाहिए कि हर 11 महीने में अपने इमाम की पेमेंट बगैर बोले हमें बढ़ा देना चाहिए। तो कम से कम 15 से 20 हज़ार होनी चाहिए। मस्जिदों के इमामों की हालत क्या हो चुकी है, इस पर अभी हमने एक वीडियो शेयर किया था। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे नागपुर शहर में वो वीडियो वायरल हुआ। इस वक्त हमारे साथ है मौलाना रेहान रज़ा साहब। तो हज़रत सबसे पहले तो आपसे जानना चाहेंगे, इस्लाम में इमामों का, मस्जिदों के इमाम का मर्तबा क्या होता है? नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। गलत रवी से मनाजिल का बोध बढ़ता है, मुसाफिरो रविश कारवा बदल डालो, न संभलोगे तो मिट जाओगे ए हिंदी मुसलमानों, तुम्हारी दास्तां भी ना होगी दास्तानों में। आपका बहुत अच्छा सवाल है कि मस्जिद के इमामों का क्या मर्तबा है और उनका क्या मकाम है। अव्वल तो आप ये समझ लें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनिया को पैदा फरमाया, इसमें इंसान भी हैं, चरिंद भी हैं, परिंद भी हैं, लेकिन इंसानों की रहबरी के लिए हमेशा अल्लाह तबारक ताला ने अपने मखसूस बंदों को दुनिया में भेजा है। अंबिया इकराम रसूलान इज़ाम का अब सिलसिला हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर बंद हो चुका है कि अब कोई नबी और कोई रसूल आने वाला नहीं है। हमारे प्यारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है। तो उसके बाद अल्लाह तबारक ताला ने इस काम को उलमाए इस्लाम के हवाले किया कि रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शरीयत को उलमाए इस्लाम दुनिया के सामने पेश करते हैं। जो गलत राह रवी का शिकार हैं उन्हें शरीयत और सुन्नत की बातें बयान किया करते हैं, अक़ाइद व नज़रियात बयान किया करते हैं कि इस्लाम के अक़ाइद क्या हैं, इस्लाम के नज़रियात क्या हैं और इस्लामी तौर पर हमारा तर्ज़ ज़िंदगी क्या होना चाहिए। तो इमाम जो होता है मुस्लिम कम्युनिटी का, मुस्लिम सोसाइटी का सबसे ऊंचा मकाम और मर्तबा रखने वाली ज़ात का नाम है। इसलिए कि हम इमाम कहते हैं
اور اسی کو ہم مصلح امامت اپنا جو ہے سپرد کر دیا کرتے ہیں کہ اب ہمارے دین کے جو بھی معاملات ہیں وہ انہی کے ماتحت جو ہے انجام کو پہنچیں گے۔ مثلا نماز پنجگانہ جب ہم پڑھتے ہیں یا کوئی بھی نماز پڑھتے ہیں تو پیچھے اس امام کے کہہ کر ہم نیت باندھتے ہیں۔ جب ہم نے پیچھے اس امام کے کہہ لیا تو اب اس کے بعد جب منصب امامت پر ہم نے جو ہے ایک فرد کو جو ہے جب ایک فرد کا تعین کر دیا ہے اور وہ مصلح امامت پر ہے تو اب اس کے پیچھے امیر بھی ہوں گے، فقیر بھی ہوں گے، غریب بھی ہوں گے، مسکین بھی ہوں گے، رئیس بھی ہوں گے، کلیکٹر بھی ہوں گے، جج بھی ہوں گے، پریزیڈنٹ آف انڈیا بھی ہوگا۔ تو امام کے مرتبے کا یہ عالم ہے کہ اگر ایک باپ کا بیٹا ایک مسجد کا امام ہے اور اس کا باپ بالفرض پریزیڈنٹ آف انڈیا ہے، جب اگر اسے نماز پڑھنے کی حاجت ہوگی اور جب وہ نماز پڑھنے کے لیے آیا بالاتفاق کہ وہ اپنے ہی بیٹے کی مسجد پر آیا تو وہ یہ کہہ کر نیت نہیں باندھ سکتا کہ پیچھے اپنے بیٹے کے، بلکہ اس کو یہ لفظ کہنا پڑے گا کہ پیچھے اس امام کے۔ تو امام کا مرتبہ اللہ تبارک تعالیٰ نے بہت بلند و بالا فرمایا ہے۔ یہ علماء اکرام جو ہے انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام کی وراثت کو سنبھال رہے ہیں، تو قوم کو چاہیے اپنے ائمہ کے اوپر مکمل طور پر جو ہے نظر رکھے، ان کے ہر حال پر نظر رکھے کہ ان کی تکلیفیں کیا ہیں، ان کی پریشانیاں کیا ہیں، ان کی زندگی کے معاملات کیسے ہیں، ان کی بندگی کے معاملات کیسے ہیں۔ تو اس لیے کہ یہ قوم کا سرمایہ ہے، یہی قوم کو گائیڈ کرتے ہیں کہ قوم کو کس راہ پر لے کر جانا ہے، یہ ایک امام کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ تو امام اگر خوشحال ہوتا ہے تو وہ مکمل اپنی توجہ جو ہے اپنی قوم کی جانب مرکوز رکھتا ہے، اپنی قوم کی جانب رکھتا ہے اور قوم کو صحیح طریقے سے جو ہے گائیڈ کرتا ہوا قوم کو آگے بڑھاتا ہوا نظر آتا ہے۔ پچھلے ویڈیو میں ہم نے بتایا کہ دور حاضر میں ہمارے مسجدوں کے امام کے کیا حالات ہیں۔ ناگپور شہر کے کچھ علماء سے مجھے پتہ چلا کہ ماتر 5-6 ہزار روپے سیلری مل رہی ہے۔ کچھ ایسے بھی ہے ماشاءاللہ، کچھ ایسی بھی مسجدیں ہیں جہاں کے امام صاحب کو تقریباً 18,000 20,000 25,000 سیلری دی جاتی ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ کئی سالوں سے امامت کرنے کے بعد وہ انسان کو اتنی سیلری آج مل رہی ہے۔ 2023 آ گیا لیکن اس کے باوجود بھی کچھ مسجدوں میں 5,000 7,000 8,000 روپے سیلری ہے۔ تو حضرت آپ کے حساب سے اتنی مہنگائی کا دور ہے، دیکھیے تو یہ 5,000 8,000 سے کیا ہونے والا ہے؟ دیکھیے اس مہنگائی کے دور میں 5,000 8,000 سے کچھ نہیں ہوتا۔ جو مڈل کلاس کے لوگ ہیں نا، میں ہائی کلاس کے لوگوں کی بات نہیں کر رہا ہوں، جو مڈل کلاس کے لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو کانوینٹ میں پڑھایا کرتے ہیں، صرف ان کے بچوں کا آٹو کا خرچہ اور ڈیلی ٹافی چاکلیٹ وغیرہ کے لیے بچوں کو جو پیکٹ منی دی جاتی ہے وہ تقریباً اتنی ہو جاتی ہے جتنی ہم اپنے امام کو ایک مہینے کی سیلری دے رہے ہیں۔ تو قوم کو اس سمت میں توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ یہ ہمارا سرمایہ کہیں ہم اپنے ہاتھوں سے کھو تو نہیں رہے ہیں۔ اس لیے کہ امام خوشحال ہوگا تو قوم خوشحال ہوگی، امام خوشحال ہوگا تو ظاہر سی بات ہے وہ پوری توجہ آپ کی اصلاح پر کرے گا۔ جب آپ کی اصلاح ہوگی تو یقیناً آپ کے دینی معاملات بھی بہت عمدہ ہوں گے اور دنیاوی معاملات بھی عمدہ ہوں گے۔ تو رہی بات یہ 5-7 ہزار روپے دینے سے پہلے قوم کو یہ سوچنا چاہیے کہ آج ریڑھی میں جانے والا مزدور جو چوک کے اوپر بیٹھتا ہے مزدوری کے لیے تو اس کی مزدوری بھی 500 روپے پر ڈے کے حساب سے، اور ٹائمنگ دیکھیے اس کا کہ وہ آئے گا 10 بجے اور 5 سے 6 بجے کے درمیان میں وہ واپس ہو جائے گا۔ اور امام تو وہ ہیں جو 24 گھنٹے فجر سے لے کر عشاء تک، اور پھر رات میں بھی اگر محلے کے کوئی پروگرام وغیرہ ہو تو وہ بھی اس کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ 24 گھنٹے قوم کے بیچ میں رہتا ہے، اور 5-7 ہزار روپے ہم جو یا 8,000 روپے 10,000 تک بھی جو نذرانہ ان کو دے رہے ہیں نا، تو ایک طریقے سے یہ ظلم ہے اور اس سے ہمیں بچنا چاہیے۔ کم سے کم موجودہ دور میں 15 سے 20 ہزار روپے سیلری اسٹارٹنگ کی ہونا چاہیے۔ اور جس طریقے سے آپ دیکھتے ہوں گے، آپ بھی اسی دنیا میں رہتے ہیں، ہم بھی رہتے ہیں کہ لوگوں کا مکان ہو یا دکان ہو، کوئی بھی چیز رینٹ پہ دی جاتی ہے تو 11 مہینے کا ایگریمنٹ ہوتا ہے۔ 11 مہینے کے بعد اتنے % جو ہے آپ کا جو ہے رینٹ بڑھا دیا جائے گا۔ تو ائمہ اکرام کے تعلق سے بھی قوم کو سوچنا چاہیے کہ سالانہ مہنگائی بڑھتی ہے، سالانہ مہنگائی بڑھتی ہے، انسان کی ضرورتیں بڑھتی جاتی ہیں، تو اس کے اعتبار سے ہمیں بھی جو ہے اپنی فکر کو ایسی بنانی چاہیے کہ ہر 11 مہینے میں اپنے امام کی پیمنٹ بغیر بولے ہمیں بڑھا دینا چاہیے۔ تو کم از کم 15 سے 20 ہزار ہونی چاہیے، اور زیادہ کی تو کوئی انتہا نہیں ہے کہ آپ 25 دیں
30 دیں 40 دیں، بہرکیف آپ جتنا زیادہ دیں گے تو آپ یہ سمجھیے کہ یہ آپ کا جیب کا پیسہ واپس آپ کو ہی ریٹرن ملنے والا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب امام خوشحال ہوتا ہے، دینی کام ہوتے ہیں، تو وہ اپنی جیب سے بھی نکال کر جو ہے قوم کے سامنے پیش کرتا ہے کہ یہ میری جانب سے۔ تو اگر ہم نے زیادہ سیلری بھی دیا نا تو اس کا فائدہ قوم کو ہی ملنا ہے، کیونکہ ریٹرن وہ آنا یہیں پر ہے، کیونکہ ان کے جو ہے کوئی ناجائز شوق تو ہوتے نہیں ہے کہ اگر ہم زیادہ سیلری دیں گے تو یہ جو ہے تو ہمارا دیا ہوا پیسہ کسی ناجائز جگہ میں استعمال کریں گے، جی نہیں، بلکہ جو ہے رب تبارک تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر و احسان ہے کہ ہمارے علماء بہت محتاط رہتے ہیں اور وہ اپنے سرمایے کی پائی بہت سوچ سمجھ کر کہاں خرچ کرنا ہے اور کہاں نہیں کرنا بہت اچھے طریقے سے کیا کرتے ہیں۔